इमरान तेरे जानिसार आई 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 लहसुन पता के पता लगे कि इमरान खान की अभी तो सिर्फ मुलाकातें बंद हुई हैं। अगर कल वहाँ पे कोई एहतजाज किया गया और वहाँ पे कोई मज़ीद धरना शरना दिया गया तो इमरान खान को जो एक्सरसाइज की मशीन दी गई है वो भी वापस ले ली जाएगी, और इसके अलावा इमरान खान की जो कोठड़ी है यानी कि जो सेल है उसको भी छोटा कर दिया जाएगा, और इमरान खान को वॉक करने की परमिशन भी नहीं होगी, और साथ में जो खाने की फैसिलिटीज़ हैं वो भी वापस छीन ली जाएंगी। नाज़रीन, ये एक मशवरा है, ये एक मीटिंग हुई है। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। लीमा खान ने ये कहा है कि जब इमरान खान के साथ मुलाकात हुई तो उसमें कुछ बातें ऐसी भी थीं जो कि बाहर आके नहीं बताई गई, यानी कि सेंसर कर दी गई। लेकिन नाज़रीन, हमारे सोर्सेज ने जब पता किया तो अडयाला जेल में चूँकि इमरान खान के ऊपर इतने कैमराज लगे हुए हैं, माइक्स लगे हुए हैं कि इमरान खान अगर वहाँ पे हल्की सी सरसराहट भी करता है तो वो कैमरों और माइक की जद में आ जाती है। और इमरान खान की बहन की जो बातें हुई, वो बातें जो इमरान खान की बहनों ने अभी तक नहीं बताई ऑन कैमरा बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, वो बातें भी कैमरे ने रिकॉर्ड की, और फिर उसके बाद वो फील्ड मार्शल साहब तक पहुंची, और वो पहुंचने के बाद वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी DGISPR की, वो इसी वजह से की गई। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना जो मुस्तकबिल का लाहे अमल है उसका ऐलान कर दिया है कल पेशावर जो जलसा हुआ। नाज़रीन, उसमें तो ये लग रहा है कि किसी भी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान की जानिब से कोई रीट्रीट नहीं है। कहा जा रहा है कि अगर गवर्नर राज लग जाता है KPK में तो 30 से 35 लोग ऐसे हैं जो कि फॉरवर्ड ब्लॉक का हिस्सा बनेंगे, PTI टूट फूट का शिकार हो जाएगी, और फिर उसके बाद KPK में PTI की जो हुकूमत का जो 3 मरतबा इक़्तिदार का सूरज है वो वहाँ पे भी ग़ुरूब हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन, क्या ये पॉसिबल है और हक़ाइक़ क्या हैं, असल फैक्ट्स क्या हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग चाहते हैं कि गवर्नर राज लग जाए। क्यों चाहते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। नंबर 3, तीसरी बात जो सबसे अहम बात है वो है इमरान खान के हवाले से। कहा जा रहा है कि इमरान खान की अभी तो सिर्फ मुलाकातें बंद हुई हैं। अगर कल वहाँ पे कोई एहतजाज किया गया और वहाँ पे कोई मज़ीद धरना शरना दिया गया तो इमरान खान को जो एक्सरसाइज की मशीन दी गई है वो भी वापस ले ली जाएगी, और इसके अलावा इमरान खान की जो कोठड़ी है यानी कि जो सेल है उसको भी छोटा कर दिया जाएगा, और इमरान खान को वॉक करने की परमिशन भी नहीं होगी, और साथ में जो खाने की फैसिलिटीज़ हैं वो भी वापस छीन ली जाएंगी। नाज़रीन, ये एक मशवरा है, ये एक मीटिंग हुई है 3 बड़ों की, उसमें ये डिसाइड किया गया। लेकिन क्या इस पर भी अमल किया जा सकता है या नहीं, आइए अब हम जानते हैं जो हालात हादरा हैं वो क्या हैं। सबसे पहले जो सबसे अहम खबर है वो ये है कि DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, अप्रोक्सीमेटली सोशल मीडिया पे 12 करोड़ से ज़ायद ट्वीट्स ऐसे हैं जिनमें जो DGISPR हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को रिजेक्ट कर दिया गया। इट मीन्स दैट कि 12 करोड़ तो पाकिस्तान के अगर हम बात करें जो स्मार्टफोन यूज़र्स हैं वो भी नहीं हैं, लेकिन 12 करोड़ लोगों ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस को रिजेक्ट किया, और 12 करोड़ ट्वीट्स हुए, 12 करोड़ रिप्लाईज़ आए। इट मीन्स दैट कि वो बयानिया जो बनाने की कोशिश की गई उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ मुनक़सम कर दिया, तोड़ दिया, बल्कि इसके साथ ही साथ DGISPR के जो वालिद साहब हैं उनके ख़िलाफ़ भी एक मुनज़्ज़म कैंपेन का आगाज़ कर दिया गया। DGISPR के जो वालिद हैं वो पाकिस्तान का जो एटॉमिक एनर्जी कमीशन है उसमें एक इंजीनियर थे और वहाँ पे वो काम करते थे। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो साइंटिस्ट थे, लेकिन कुछ जो ट्वीट्स हैं, जो कुछ जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि DGISPR के वालिद किसी भी किस्म के कोई साइंटिस्ट वगैरह नहीं थे। नाज़रीन, कुछ भी था, लेकिन इस तरह से फैमिलीज़ पे चले जाना, घर पे चले जाना और माँ बाप पे चले जाना, ये नाइंसाफ़ी है, और इस चीज़ को बिल आखिर कहीं ना कहीं तो स्टॉप लगना है, कहीं ना कहीं जाके तो आपने रुकना है। सियासत का इख्तिताम भी तो कहीं पे है ना, बातचीत भी तो कहीं ना कहीं से शुरू होनी है। लेकिन नाज़रीन, अगर हम बात करें मौजूदा हुकूमत की तो उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और KPK की गवर्नमेंट का एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़े हो जाना ये सूदमंद है, फ़ायदेमंद है। जिस तरह वो कह रहे थे ना कि इमरान खान जो है वो इस सिस्टम की इंश्योरेंस है, तो वो ये बात बिल्कुल एग्जैक्ट 100% ये दुरुस्त है, एक्यूरेट है। अब हम आ जाते हैं दूसरी खबर। कुछ लोगों की मुलाकात हुई और उन्होंने ये प्लान किया, और उसमें ये प्लान किया गया कि अगर इमरान खान, ये मुशावरत दी गई, 3 सहाफ़ी थे
اور یہ جو 3 صحافی ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کے گروپ کے صحافی ہیں، انہوں نے ایک بڑی شخصیت کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی اس ملاقات میں انہوں نے یہ کہا کہ جی آپ جو اڈیالہ جیل کے جو جیلر ہیں، جو وہاں پہ کرنل صاحب جو ہیں جن کو اپوائنٹ کیا گیا ہے، ان کو یہ کہیں کہ اگر اس مرتبہ کوئی مزید سخت رد عمل آتا ہے پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی جانب سے یا اڈیالہ جیل سے آتا ہے، تو آپ ایسے کریں کہ عمران خان کو جو ایکسرسائز کی مشین دی گئی ہے وہ بھی چھین لیں، عمران خان کو جو باہر سے کھانا جانے کی فیسلٹی ہے وہ بھی چھین لیں، عمران خان کو دال کھلائیں، اور اس کے علاوہ یہ بھی کریں کہ عمران خان کو کہیں کسی بلوچستان یا کسی اور جیل میں وہ یہاں سے منتقل کر دیا جائے۔ ناظرین، اس کے جواب میں جو رد عمل آیا، انہوں نے کہا کہ آپ لوگ، یہ میں آپ کو انٹرنلی میٹنگ کی بات بتا رہا ہوں جس میں 3 صحافی اور ایک اسٹیبلشمنٹ کا بندہ بیٹھا ہوا تھا، تو وہ جو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ تھا انہوں نے کہا آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو یوتھیے ہیں، یہ جو پاکستان تحریک انصاف والے ہیں، یہ مارتے کم ہیں اور گھسیٹتے زیادہ ہیں، اور یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کی وجہ سے اب اس طرح کی کوئی بھی جو حرکت کرنا وہ ممکن نہیں ہے۔ تیسری خبر ناظرین جو میں نے آپ کو ڈسکس کر کے بتائی تھی وہ یہ ہے کہ گورنر راج لگانے کی جو تیاریاں ہیں کہ پی کے میں، ایک تو یہ ہے کہ کل کا جلسہ ہوا، کل کے جلسے میں سہیل آفریدی نے کتا تو نہیں کہا کسی کو بھی، لیکن کوے کوے کہہ دیا، اس نے کہا کہ میں شاہین ہوں اقبال کا، اور جب کوے چونچ مارتے ہیں شاہین کو تو شاہین کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ کووں کی طرف دھیان دے، اس کا بلکہ یہ کام ہوتا ہے کہ وہ اپنی پرواز کو مزید بلند کر دے، اور میں اقبال کا شاہین ہونے کے ناطے یہ جو کوے مجھے چونچے مار رہے ہیں، انہوں نے عطا تارڑ کو بھی کوا کہا، انہوں نے جو دوسرے جو ہمارے لاء منسٹر ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب ان کو بھی کوا کہا، DGI SPR کو کچھ نہیں کہا گیا۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو پریس کانفرنس کی اور جو جلسہ کیا اس میں اس مرتبہ جو رویہ ہے وہ نرم تھا، تو ناظرین نرم یہ ہے کہ کتے سے شروع ہونے والا سفر کوے پہ آن پہنچا ہے، لیکن پاکستان کی سیاست کی جو گراوٹ ہے یہ اپنی پیک پر ہے، اور اسی سیاست میں ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اس مرتبہ جو کھلم کھلا ایک بڑے فریق کی مانند جو ہے وہ اپیئر ہوئے ہیں، اور انہوں نے وہ جو لک کو لا ہوتا تھا، وہ جو پردہ ہوتا تھا، اب اس میں سے بھی وہ باہر آ گئے ہیں۔ DGI SPR صاحب کی جو پریس کانفرنس ہے وہ اس چیز کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ ڈائریکٹلی عمران خان کے ساتھ نبٹنا چاہتے ہیں، عمران خان کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین میں آپ کو بتا دوں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے جو صاحبزادے تھے انہوں نے ایک تنظیم بنائی الذوالفقار کے نام سے۔ اس الذوالفقار تنظیم نے پاکستان کا ایک جو طیارہ تھا PIA کا اس کو بھی ہائی جیک کر لیا، یعنی کہ ایکسٹریم لیول پہ چلے گئے۔ پھر ہم نے دیکھا جنرل ضیاء الحق صاحب کے جو طیارے میں بم بلاسٹ ہوا اور پھر وہ اڑ گیا، یہ ایکسٹریم لیول تھا، اور پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو لڑائی ہے وہ اس سے اوپر میرا نہیں خیال کہ جا سکتی ہے۔ لیکن ہم آج دیکھ رہے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب پریزیڈنٹ ہاؤس میں صدر پاکستان کی کرسی پہ براجمان ہیں، اور ان کے جو کاؤنٹر پارٹنر یعنی کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر صاحب وہ صاحب اقتدار بھی ہیں، صاحب کرسی بھی ہیں، اور ان کے ساتھ وہ مل کر بیٹھے بھی ہوئے ہیں۔ یہی میاں محمد نواز شریف صاحب جنہوں نے پرویز مشرف کا جہاز پاکستان میں اترنے ہی نہیں دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ کہیں اور لے جائیں، انڈیا میں اتار لیں، تو ان کو جواب دیا گیا کہ جی جہاز میں فیول کم ہے، جہاز بلاسٹ ہو سکتا ہے، تو نواز شریف نے کہا جی ہو جائے میری بلا سے، تو انہوں نے کہا اگر ہم انڈیا میں اتاریں گے تو وہ اتارنے نہیں دیں گے، چیف آف آرمی سٹاف کا جہاز ہے، انہوں نے کہا جی نہ اتارنے دے، گولی مار دے۔ تو یہ میاں نواز شریف صاحب، اور آج ان کی پارٹی کہاں پہ، ان کے بھائی وزیر اعظم ہیں، ان کی بہن وزیر اعلیٰ ہیں۔ تو اب عمران خان کے ساتھ عمران خان کو اس طرح سے کارنر نہ کریں کہ کل کلاں کو اگر کوئی واپسی بھی ہو تو وہ انتہائی شرمندگی کے ساتھ بھی ہو۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی اپنا جو موقف ہے اس میں لٹل بٹ جو ہے وہ نرمی پیدا کرنی چاہیے، اس طرح سے اتنی سختی سے جو سٹیٹ کے معاملات ہیں وہ نہیں چلتے۔ سیاست ہے، سیاست میں کوئی نہ کوئی دروازہ بھی ہوگا، لیکن جس طرح PTI کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا ہے، مخصوص نشستیں، پارٹی کا نشان، 2 مرتبہ الیکشن کروانے کے باوجود، اب یہ کہتے ہیں PTI پہ پابندی لگا دی جائے گی۔ 3 سال سے میرا سوال ہے آپ کے لیے، تمام میری ویورز کے لیے، آپ نے جواب دینا ہے، 3 سال سے کیا پاکستان تحریک انصاف کا وجود کہیں پہ ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کو کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کرنے دی گئی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں سیاسی جماعت ہی نہیں ہے، ان کے پاس نشان ہی نہیں ہے، اور ان کے جو چیئرمین ان کو چیئرمین ہی نہیں مانا جاتا۔ تو ایسی صورتحال میں اگر آپ پابندی بھی لگا دیتے ہیں تو کیا فرق پڑے گا؟ پاکستان تحریک انصاف ڈزنٹ ایگزسٹ بٹ عمران خان اسٹل ایگزسٹ، اور عمران خان جو ہے وہ پاکستان کی سیاست کا محور ہے، مرکز ہے، اور اس وقت جو پاکستان کی عوامی سیاسی طاقت ہے وہ صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ ہے۔ طلال چودھری، عطا تارڑ یا پھر خواجہ آصف، یہ عمران خان کے جو بالکل بلو دا بیلٹ جو ادنا سے کارکن ہے نا، ان کے برابر بھی ان کی کوئی پوزیشن نہیں ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ چیزوں کو اوپن کرے، ڈسکشنز کو اوپن کرے، معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے، نہ کہ ہم ایکسٹریم لیول پہ لے جائیں، ڈیڈ اینڈ پہ لے جائیں۔
یہاں سے واپسی بھی ممکن نہ ہو. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ یہ جو سیاسی معاملات ہیں ان کا کوئی بات چیت کے ذریعے حل نکل آئے. آئندہ جو ہفتہ ہے وہ گرم ہے اور خبریں مزید آ رہی ہیں. اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.